बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआएं परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। अगेन सर, अमेरिका मिसकैलकुलेट कर गया ईरान को, और उसने समझा कि शायद मैं मज़ीद दबाव बढ़ाता जाऊंगा तो शायद मुज़ाकरात की टेबल पर अपनी कुछ शराइत मनवा सकूंगा। लेकिन नहीं सर, वो तदबीरें उल्टी पड़ गई। जो सुबह तक ईरान का मीडिया कह रहा था, उसके बाद ईरान की वजारत ख़ारजा ने बाकायदा तौर पर अनाउंस कर दिया कि नो मोर मुज़ाकरात। और न सिर्फ ये कहा बल्कि 10 मजीद शराइत सामने ला के रख दिए जी, और वो पाकिस्तान को मौसूल हो गई हैं। इस वक्त लुबाब यह है कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब को ये टास्क मिला हुआ जी, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने दिया जी। और डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपनी तमाम खुशनुदी फील्ड मार्शल साहब के सपोर्ट करके जो ये कहेंगे मैं ब्लॉकेड के हवाले से उसकी बात मानूंगा। लेकिन बहरहाल ये सूरत हाल इसलिए गैर मामूली है। दूसरी तरफ ईरान और अमरीका के हवाले से कहा जा रहा है कि यहाँ सिक्योरिटी के तमाम इंतजाम, उनके वफूद आ चुके हैं। ईरान की एम्बेसी इस्लामाबाद के अंदर बहुत ज़्यादा एक्टिव है। 4 से 5 कार्गो जहाज़ नूर खान एयरबेस पर अमेरिका की तरफ से हैं, जो सिक्योरिटी, कॉन्वॉय और दीगर तमाम चीज़ों के हवाले से जो इक्विपमेंट यूज़ होता है सिक्योरिटी के, वो यहाँ तमाम पहुँचे हुए हैं। लेकिन एन उस मौके पर ईरान की जानिब से कहना, क्योंकि मैंने कहा था कि ये एक्ट ऑफ वॉर था, और वो तजिया बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ। ये एक्ट ऑफ वॉर था कि ईरान के बहरी जहाज़ को ना सिर्फ रोका गया, उसको मिसाइल दागा गया, और मिसाइल दाग के उसके इंजन को नकारा बनाया गया। फिर अमरीकी मरीन्स उस जहाज़ के अंदर दाखिल हुए, और उन तमाम लोगों को कहा जा रहा है कि ज़दोकोब किया गया या जो कुछ भी किया गया। और उसके बाद ट्रंप ने खुद ट्वीट करके बोला, ज़रा मैं ये देखना चाह रहा हूँ कि जहाज़ के अंदर है क्या। यहाँ मैं आपको ये खबर भी दे दूँ, ये जहाज़ चीन की जानिब से आ रहा था। मैं इस पे नहीं कि जहाज़ के अंदर क्या था या क्या चीज़ें थी, लेकिन ये इसको एक्ट ऑफ वॉर ही लिया है। बिसाइड ऑल मीडिया रिपोर्ट्स क्या है, मैं ज़रा डायरेक्ट पहले ज़रा ईरानी वजारत ख़ारजा के जो तर्जुमान है उनकी तरफ जाऊँ तो उन्होंने कहा जी, तर्जुमान ने ये कहा है कि जनाब ये किसी तौर पर भी हमें काबिल कबूल नहीं है। 2 टोक ऐलान करते हैं कि दूसरे दौर के मुज़ाकरात के लिए ईरानी वक्त पाकिस्तान नहीं जाएगा। ये ईरानी वजारत ख़ारजा ने कहा जी। और मज़ीद इस्माइल बकाई ने कहा है कि ईरान अपने कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ हर कीमत पर जारी रखेगा, और मौजूदा हालात में मुज़ाकरात का तसलसल मुमकिन है ही नहीं। ये भी उन्होंने कहा कि अमेरिका ने ईरान से चीन आने वाले जहाज़ पर कब्जा करके बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी की है। अमेरिका ने बहरी नाकाबंदी जारी रखकर न सिर्फ जंगबंदी बल्कि पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली मुखलिसाना सालिसी की कोशिशों की भी खुली खिलाफ वर्जी की है। मजीद उन्होंने कहा कि अमेरिका अब भी गैर हकीकी मुतालबात पर इसरार कर रहा है, जिससे साबित होता है कि वाशिंगटन सफारती अमल को आगे बढ़ाने में कोई संजीदा दिलचस्पी नहीं रखता। इस्माइल बकाई मजीद कह रहे हैं कि माजी के तजुर्बात का हवाला देते हुए कि अमेरिका पहले भी मुआहदे के मुनाफी इक़दाम करता रहा है, इसलिए ईरान अब अमेरिका पर मजीद यकीन नहीं कर सकता। तो इसलिए देयर इज नो मोर मुज़ाकरात, दैट्स इट। ईरानियों को हमने कहा कि अपने फैसले और तहफ़्फ़ुज़ात से पाकिस्तानी सालिसकारों को बाकायदा तौर पर हमने आगाह कर दिया। प्राइम मिनिस्टर को भी आगाह कर दिया है, फील्ड मार्शल को भी आगाह कर दिया है। हमने आपको बता दिया है कि जी जिस तरीके से अमेरिका चल रहा है, हम मुज़ाकरात नहीं कर सकते हैं। उन्होंने कहा 20 अप्रैल 2026 को सामने आने वाले इस फैसले ने खित्ते में अक्सर मैं बताऊं कि दोबारा आलमी बरादरी, स्पेशली इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात की जो काफ़ी उम्मीदें थी ना, वो वाबस्ता ज़रूर थी, और पाकिस्तान इसकी मेज़बानी कर रहा था, और अच्छा खासा ये माहौल चल रहा था। लेकिन अब उन्होंने ये बात की है, तो अब इसके आगे एक और पेश रफ्त कुछ शराइत रखी है, उससे मुतालिक भी बताता हूँ। लेकिन चीन की अमल दरामद शुरू हो गया। चीन की वजारत ख़ारजा ने बड़ी सख्त स्टेटमेंट दी है, और पहली बार भी चीन ने ही 11 तारीख को बिठाया था ईरान को, और अब भी चीन ही बिठाएगा। अगर बिठाया तो मुझे ऐसा लगता है कि मुज़ाकरात होंगे, कामयाब होंगे नहीं होंगे ये बात की बात है, लेकिन इधर बैठ के ही इनकार होगा। मेरा अपना मैं फोर्स अगर करूं तो मुझे ऐसा लगता है कि चाहे अमेरिकी वफ्द हो चाहे ईरानी वफ्द हो, ये पहुंचेगा ज़रूर। उसको कामयाब होना ना होना एक अलग से चीज़ है, क्योंकि अभी जो आगे की जो फर्दर डेवलपमेंट्स है ना, जो मैं आपसे अभी शेयर करने जा रहा हूँ, उसके मुताबिक मेरा आइडिया ये है कि मुज़ाकरात में थोड़ा सा तातुल आ सकता है, लेकिन ये मुज़ाकरात होंगे ज़रूर। उसकी कामयाबी नाकामी इस पोजीशन पे आकर नहीं देखी जा सकती, क्योंकि सफारती हल्के कह रहे हैं कि मुज़ाकरात होंगे। सफारती हल्के के मुताबिक ये सारी लैंग्वेज जो है ना, ये एक दूसरे के ऊपर प्रेशर टैक्टिक्स है। लेकिन एक्ट ऑफ वॉर, आपने मिसाइल फायर कर दिया ना, आपने उनके जहाज़ पर कब्जा कर लिया ना इसके जो सीज फायर के दौरान, तो ये काफ़ी मैटर करता है। चीन ने क्या कहा जी, चीनी तर्जुमान ने कहा कि ईरानी कार्गो जहाज़ को कब्जे में लेने पर हम तशवीश का इजहार करते हैं। तर्जुमान ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि ईरानी कार्गो जहाज को कब्जे में लेने पर तशवीश है, मौजूदा सूरत हाल एक नाजुक मरहले में दाखिल हो गई है। मजीद चीनी तर्जुमान ने कहा कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात में चीन ही तामीरी किरदार अदा करेगा। उम्मीद है फरीकैन जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए जंग बंदी की पाबंदी करेंगे।
امن مذاکرات سے پہلے ظاہری باتیں ناکہ بندی توڑنے کے الزامات اور یہ تمام چیزوں پہ نا سر یہ ڈیفینیٹلی اہم ترین چیز ہے جس پہ چین کو بھی ریزرویشن، اور میں کہہ رہا ہوں کہ چین ہی اس کے اندر آئے گا جی. یہ تمام چیزیں ہیں جی، کیونکہ ان کی سینٹرل کمانڈ نے اس بات کو اناؤنس کیا جی. ابھی بدلے والی پوزیشن بعد میں آتی ہے جی. اب سے تھوڑی دیر پہلے الجزیرہ خبر دے رہا ہے کہ ارجنٹ ایرانین فارن منسٹری اسپوکس مین نے کہا کہ وہ سبمٹڈ اے 10 پوائنٹ پرپوزل ٹو پاکستان. ابھی 10 پوائنٹس اور ایران نے دیے ہیں پاکستان کو کہ آپ جا کے ڈونلڈ ٹرمپ کو یا وائٹ ہاؤس کو پلیز ہماری طرف سے کہہ دیں اگر ان پوائنٹس کے اوپر عمل ہوتا ہے تو ہم ٹیبل پر آنے کے لیے تیار ہیں، ادروائز سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس کی ڈیٹیلز نہیں آئی لیکن یہ باقاعدہ طور پر الجزیرہ کنفرم کر رہا ہے، الجزیرہ کی بریکنگ کنفرم کر رہی ہے کہ ایران نے یہ 10 پوائنٹس پرپوزل دیا ہے پاکستان کو جی. دوسری طرف رائٹرز یہ خبر دیتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان، ظاہری بات ہے اس نے کسی نہ کسی کی طرف تو چپلا ہے یار، اس نے جو پریشر ڈالا وہ الٹا پڑ گیا. اب رائٹر یہ کہہ رہا ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب ہے نا، ان کے سپرد کر دی ہے ساری ذمہ داری انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ نے، انہیں کہا وہی کرائیں گے. رائٹرز ٹیل دیٹ ٹرمپ ٹولڈ پاکستانی آرمی چیف عاصم منیر دیٹ ہی ول ٹیک ہز ایڈوائز ریگارڈنگ لفٹنگ دا سیج آن ایران انٹو کنسیڈریشن. وہ جو ایک بلاکٹ ہے نا جس کے متعلق ایران کا سب سے پہلے بلاکٹ ختم کریں تب کوئی بات ہوگی. انہوں نے کہا میں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کی بات مانوں گا، جو وہ مجھے کہیں گے. ساری بات ہے، اس کو کسی نہ کسی کی بات تو مانی. اب جب ماننے والی بات پہ آئی ہے نا تو اس کے بعد کی خبریں یہ ہیں کہ پاکستانی فوج کے سربراہ عاصم منیر نے مبینہ طور پر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو بتایا ہے، بات ہوئی ہے ابھی فون پہ، کہ آبنائے ہرمز کی جو ناکہ بندی آپ نے کی ہے نا یہ مذاکرات کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اور ٹرمپ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس پر مشورے کے بعد غور کروں. مشورہ کا غور میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں، ٹرمپ نے یہ کرنا ہی کرنا ہے. اگر اس کو مذاکرات کی ٹیبل پہ بٹھانا ہے، اس کو یہ بلاکٹ ختم کرنا ہی کرنا ہے. ایران بزید ہے جی مذاکرات کا. اس نے کہا میرے جہاز کو آپ نے نشانہ کیوں بنایا؟ اور یہی نہیں سر، ایرانی فوج نے باقاعدہ طور پر بدلہ لینے کا اعلان کیا جی. اس کی ڈیٹیل بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جی. بقائی صاحب کو میں نے آپ کو بتایا جی، اور جب انہوں نے کہہ دیا کہ کوئی مذاکراتی ٹیم نہیں بھیجی جا رہی اور کسی بھی مذاکراتی دور کی خبروں کو بے بنیاد قرار دیا ایران نے، انہوں نے کہا جو کچھ بھی ہو ہم اس وقت ادھر بیٹھے ہیں، کوئی منصوبہ ہی نہیں ہے ہمارا کہ اس قسم کے کسی مذاکرات کا جی. اس دوران جی خبریں جو ہیں نا وہ یہ آئی ہیں ایران کے پاسداران انقلاب کے ترجمان کی طرف سے. ان کے مطابق مشرق وسطیٰ کی تیل کی برآمد کو مکمل طور پر بند کرنے کا جو منصوبہ ہے، انہوں نے کہا اب ہم اس کو عملی طور پر یقینی بنائیں گے. خاتم الانبیاء مرکزی ہیڈ کوارٹر کے ترجمان نے کہا ہے کہ امریکہ نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے اور بحر عمان کے پانیوں میں ایران کے تجارتی جہاز پر فائرنگ کر کے سمندری قزاقی کا ارتکاب کیا ہے. امریکی فورسز نے مذکورہ جہاز کے ڈیک پر اپنے دہشت گرد مریض اتار کر اس کے نیویگیشن سسٹم کو ناکارہ بنایا اور اس پر حملہ کیا. اور ہم خبردار کر رہے ہیں کہ اسلامی جمہوریہ ایران کی مسلح افواج اس سمندری ڈکیتی اور امریکی فوج کی مسلح کارروائی کا جلد جواب دیں گے اور اس کا بدلہ لیں گے. یہ آفیشیل سٹیٹمنٹ آئی ہے جی، یہ آفیشیل سٹیٹمنٹ ہے ایرانی پاسداران انقلاب کی جی. اچھا، اس دوران کافی چیزیں اور بھی ہوئی ہیں جی، اور اس کی کچھ ڈیٹیلز یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ سے تیل کی برآمدات مکمل طور پر بند کرنے کا جو منصوبہ ہے جی، تسنیم نیوز کے مطابق ایران درج ذیل اہداف کو نشانہ بنانے کا ارادہ رکھتا ہے. اگر جس طرح اس وقت امریکہ اپنی پوری تیاری کر رہا ہے، مشرق وسطیٰ میں یعنی عرب ممالک میں مسلسل کارگو جہازوں کی لینڈنگ ہو رہی ہے، جن کو میزائلز کے لیے کیری کر لیں، فوجیوں کے لیے کیری کر لیں، وہ ادھر سے بہت ہر چیز ہے. یہ سب اتنا 2 + 2 4 چیزیں نہیں چل رہی ہیں. امریکہ بھی اس منگل کی تاریخ گزرنے کے بعد 22 تاریخ کے ویٹ کر رہا ہے کہ اگر ایسا ہو تو ہم نے کیا کرنا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر امریکہ نے اب دوبارہ حملہ کیا اور اسرائیل نے بھی آپ کو بتایا کہ اس نے تیاری پوری کی بھی ہے، تو ایران کہہ رہا ہے کہ سعودی عرب میں ینبع پائپ لائن جو ابنائے ہرمز کو بائی پاس کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے اس کو ہم نشانہ بنائیں گے. مشرق وسطیٰ سے تیل کی برآمد مکمل طور پر بند کرنے کا منصوبہ، یعنی پھر کوئی بھی یہاں سے تیل نہیں برآمد کر سکتا اگر ایران کا تیل بند ہے. سعودی عرب کی ینبع پائپ لائن جو آبنائے ہرمز کو بائی پاس کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. دوسرا یو اے ای کی فجیرہ تنصیب جو آبنائے ہرمز کو بائی پاس کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. آبنائے باب المندب کی بھی مکمل بندش. اس کے اوپر یہ خبریں ایران کے تسنیم خبر رساں ایجنسی وہ یہ تمام باتیں کر رہی ہیں جی. انہوں نے کہا دنیا کی سب سے بڑی فوج ہونے کا دعویٰ کرنے والا ملک اب قزاقوں کا سردار بن گیا ہے. امریکی دہشت گرد فوجیوں نے چند گھنٹے قبل خلیج عمان میں ایرانی کنٹینر پر نشانہ بنایا اور ہم اس کو کسی طور پر بھی قبول نہیں کریں گے. تو بہرحال تجزیہ میرا یہ ہے کہ ہو جائے تو بہتر ہے. شاید ایک امکان تو ہے
کہ بھائی جب ہو تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آئے. اب تک جو میرے پاس اطلاع تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کوئی سیکورٹی کلیئرنس بھی نہیں مل رہی تھی. تو اب جے ڈی وینس ہوں گے یا جو کچھ بھی ہوگا, لیکن اس سے پہلے ایران کی جو شرائط ہے نا وہ پوری کرنا بہت ضروری ہے. ایران اس کے بغیر کم از کم ٹیبل پر آنے کے لیے تیار نہیں ہے جی. یہ اس وقت خبریں تھی, میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں, لیکن بہرحال ایران کا جواب ابھی فزیکلی آنا باقی ہے. ابھی زبان کے ذریعے وزارت خارجہ کی طرف سے آیا ہے. دیکھیں جنرل عاصم منیر صاحب کو اپنی خوشنودی دی ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ جو یہ کہیں گے میں اس پر راضی ہوں. لیٹس سی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.